إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد والذين هم من عذاب ربهم مشفقون إن عذاب ربهم غير مأمون قابل احترام حاضرين الجمعة تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر ہما قسم کی نعمتیں رحمتیں نازل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں برکتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا قابل احترام حاضرین جمعہ سورہ دہر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا مؤمنوں کی بڑی صفات ہیں مؤمنوں کی بڑی خوبیاں ہیں اللہ تعالیٰ نے مؤمنوں کو بڑی توفیق سے نوازا ہے اسی توفیق میں سے اللہ کی طرف سے ایک توفیق اللہ کی طرف سے مؤمنوں پر ایک انعام یہ ہے کہ نیکیوں کے کام کرتے ہوئے بھی بھلائیوں کی طرف بڑھتے ہوئے بھی انہیں ہمیشہ قیامت کے دن کا ڈر لگا رہتا ہے
حساب و کتاب کے دن کے وہ ڈر سے ہمیشہ کانپتے رہتے ہیں. یوفون بالنظر, یہ وہ نیک لوگ ہیں جو نظر مانتے ہیں تو نظر کو پورا ضرور کرتے ہیں, اور ساتھ ہی ساتھ قیامت کے اس دن سے وہ ڈرتے رہتے ہیں. کان شرہ مستطیرا, کہ جس کی ہال نہ کہ بالکل عام سی ہوگی, سب پر غالب ہوگی, سب کو اپنے شکنجے میں لی ہوگی. تو معزز حاضرین, ایک مسلمان کی زندگی سے قیامت کے دن کا ڈر کبھی نکلنا نہیں چاہیے. وہ ہمیشہ اللہ سے ڈرتا رہے, اللہ کی پکڑ سے ڈرتا رہے, اللہ کے عذاب سے ڈرتا رہے, قیامت کی ہولناکیوں سے ڈرتا رہے. اس کے دل پر ہمیشہ اللہ کا خوف طاری رہے. یہ حقیقت میں ایمان کی نشانی ہے. سورہ معارج میں اللہ تعالی نے نمازیوں کی, مومنوں کی صفات بیان کی. ان میں سے ایک صفت بیان کرتے ہوئے کہا کہ والذین هم من عذاب ربهم مشفقون, کہ یہ وہ لوگ ہیں کہ جو اپنے رب کے عذاب سے خوف کھاتے ہیں, ڈرتے رہتے ہیں. ان عذاب ربهم غیر مأمون, اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تمہارے رب کی پکڑ, تمہارے رب کا عذاب ایسا نہیں ہے کہ بندہ اس سے بے خوف ہو کے رہ جائے. معزز حاضرین, یہ صفت ہمیں اپنے اندر ہمیشہ زندہ رکھنی چاہیے. ہمیں ہر کام سے پہلے, ہر بات سے پہلے یہ ضرور سوچنا چاہیے کہ قیامت کا دن ہے, جس دن ہمیں اللہ کے سامنے ٹہرنا پڑے گا, حساب و کتاب دینا پڑے گا. اس کو سوچ کر کے کچھ بھی کرنے سے پہلے, کچھ بھی کہنے سے پہلے اس دن کا ڈر دلوں پر طاری ہو جائے تو سمجھیے ایمان کی نشانی ہے. اور جو بندہ بے خوف ہو کر, جو بندہ بے خوف ہو کر جو من میں آئے کہنے لگے, جو من میں آئے کرنے لگے, یاد رکھیں یہ اس کے ایمان کے کمزور ہونے کی نشانی ہے. اور بڑے افسوس کے ساتھ یہ ایک حقیقت ہے کہ جتنے گناہ ہوتے ہیں, جتنی نافرمانیاں ہوتی ہیں, جتنا اللہ کے احکام کے خلاف ورزیاں ہوتی ہیں, یہ اسی وجہ سے کہ ہم نے اپنے آنکھوں کے سامنے اس دن کو نہیں رکھا کہ جس کا ڈر ہمارے دلوں پر ہمیشہ غالب رہنا چاہیے. سورہ نور میں اللہ تعالی فرماتے ہیں فی بیوت اذن اللہ ان ترفع ویذکر فیہا اسمہ, اللہ تعالی نے اللہ کے گھروں کو اونچا کرنے کا حکم دیا اور اس میں اللہ کا نام لیا جائے, اس کا ذکر کیا جائے, اس کا اللہ نے حکم دیا. یسبح له فیہا بالغدو والآصال رجال لا تلہیہم تجارۃ ولا بیع عن ذکر اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ, ان گھروں کو وہ آباد رکھتے ہیں جو صبح شام اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں, اللہ کی پاکی بیان کرنے میں لگے رہتے ہیں. ایسے وہ لوگ ہیں کہ نہ تجارتیں ان کو اللہ کے ذکر, اللہ کے ڈر سے غافل کرتی ہیں, نہ کوئی خرید و فروخت ان کو اللہ کے ذکر سے غافل کرتی ہے, اور نہ ہی کوئی چیز ان کو نماز کی پابندی سے, زکات کے ادا کرنے سے غافل کرتی ہے. یہ ان کی صفات اللہ نے بیان کی. مزید کہا یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار, اور ایسے دن کا ڈر ان کے دلوں پہ لگا رہتا ہے کہ جس دن دل اپنی جگہ نہیں رہیں گے, آنکھیں اپنی جگہ نہیں رہیں گی, دل پریشان ہو کر کے حلق کو آنے لگیں گے,
آنکھیں چندھیا جائیں گی, پریشان ہو جائیں گے قیامت کی ہولناکیوں کو دیکھ کر کے. اس دن کا ڈر ہمیشہ ان کے دلوں پر غالب رہے گا. اللہ تعالیٰ نے ان کی یہ صفت بیان کی ہے. ذرا غور کریں, اگر حقیقت میں کوئی آدمی اس دن کا ڈر اپنے دل میں پال لے, اس دن کا ڈر اپنے دل میں پال لے کہ اللہ کے سامنے جا کر ٹہرنا ہے, اس دن کے اور اس کے درمیان سوائے موت کے اور کوئی چیز نہیں ہے. آج وہ مرے گا, کل قیامت قائم ہوگی, قیامت کے دن اللہ کے سامنے ٹہرے گا, حساب و کتاب دینا ہوگا, جو کیا کیوں کیا کیسے کیا, جو کہا کیوں کہا کیسے کہا, سب کا جواب دینا پڑے گا. جس آدمی کے دل پر یہ فکر سوار ہو قیامت کے دن کے سوال کے جواب دینے کا, دینے کی فکر اس پر سوار ہو, تو یاد رکھے اس آدمی سے کبھی گناہ نہیں ہوگا, وہ آدمی غلطی نہیں کرے گا, اس آدمی سے ظلم و زیادتی نہیں ہوگی, وہ حرام کاریوں میں نہیں پڑے گا, اپنی آنکھوں کو غلط راستے پہ نہیں لگائے گا, اپنے ہاتھ پیر کی حفاظت کرے گا. انسان ہونے کے ناطے کچھ اونچ نیچ ہو جائے, انسان ہونے کے ناطے اگر کچھ غلط غلطیاں ہو جائے, فوری احساس اسے آ لے گا, فوری احساس اسے آ جائے گا, فوری اپنے آپ کو سدھارنے کی وہ کوشش کرے گا. بڑے افسوس کے ساتھ ہم میں سے ہر فرد اپنی زندگی پر نظر ڈال کے دیکھے کہ کہاں تک وہ قیامت کے دن کا ڈر اپنے دل میں پالے ہوئے ہے. مسجد حاضرین, ہمیں کل پر یقین ہے, ہم اس دنیا کے کل کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں, کل کی فکر میں ہم لگے ہیں. بچہ ابھی پیدا ہوا تو اس کی جوانی کی فکر ہمیں ہے, اس کی پڑھائی کی فکر ہمیں ہے. آج ہم نے گھر کی تعمیر شروع کی تو گھر کی تعمیر کی پوری فکر ہمیں ہے. اگر ہم نے کوئی پڑھائی شروع کی تو پڑھائی کے نتائج کی ہمیں فکر ہے. لیکن کس نے گارنٹی دی, کس نے ضمانت دی کہ جس گھر کی ابتدا ہوئی ہو گھر ختم بھی ہوگا, گھر کی تعمیر بھی مکمل ہوگی, یا تعمیر مکمل ہونے تک تعمیر کرنے والا زندہ بھی رہے گا. جس بندے نے پڑھائی شروع کی, پڑھائی کے آخر تک وہ زندہ رہے گا, پڑھائی مکمل کر پائے گا. جس نے جو بھی کام کیا اس کام کو مکمل کر پائے گا, اس کی کس کو گارنٹی, کس کو ضمانت ہے؟ لیکن اس پر ہمیں یقین ہے, اس کی ہمیں پوری کوشش ہے. لیکن اس سے بڑا یقین, اس سے بڑی بات کہ قیامت کے دن کا ہمارا زندہ ہونا, اللہ کے سامنے ٹہرنا یقینی بات ہے, تو اس کی تیاری ہمیں کیوں نظر نہیں آتی؟ ہم اتنے غافل کیسے ہو جاتے ہیں؟ معزز حاضرین, اللہ کے خوف کے ساتھ کہ بندہ اس دن اللہ کے سامنے ٹہرے گا, قیامت کے دن کا خوف جب تک دلوں میں نہ ہو, نہ نیکیوں کی طرف رغبت مکمل ہوگی, نہ برائیوں سے بچنے کا شوق دل میں پیدا ہوگا. کیونکہ دنیا اپنی طرف کھینچتی ہے, دنیا دھوکے باز ہے. شوہروں کو بیویاں گمراہ کرتی ہیں, بیویوں کو شوہر گمراہ کرتے ہیں. اولاد والدین کی وجہ سے بگڑ جاتی ہے, والدین اولاد کی وجہ سے غلط راستے اختیار کر لیتے ہیں. دوست کی وجہ سے راستے غلط چن لیتا ہے. پہچانت کے لوگ ایک دوسرے کو دیکھ کر کے غلط راستے اختیار کر لیتے ہیں. یہ دنیا دھوکے باز ہے, دنیا انسان کو گمراہ کرنا چاہتی ہے. لیکن اللہ کا ڈر جس دل میں ہو, یاد رکھے وہ اپنے آپ کی حفاظت کر پائے گا. مسجد حاضرین, اللہ کا ڈر, قیامت کے دن کا ڈر اپنے دلوں میں پالے رکھیں. مسجد حاضرین, قرآن مجید نے مومنوں کی صفات بیان کرتے ہوئے کہا کہ ان کے دلوں میں اللہ کا ڈر, قیامت کے دن کا ڈر اتنا ہوتا تھا, تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا, کہ اپنے بستروں پہ سو نہیں پاتے تھے, بستروں پہ مزے کی نیند نہیں لے پاتے تھے, بستروں پہ سونے جاتے اکیلے میں ہوتے, کوئی ساتھ نہ ہوتا, ذہن تھوڑی دیر کے لیے خالی ہوتا تو فوری قیامت کا دن یاد آتا, حساب و کتاب یاد آتا, جنت و جہنم یاد آ جاتی, پریشان ہو جاتے, نیند غائب ہو جاتی, اٹھ کر کے اللہ کے دربار میں چلے جاتے, سجدے کرنے لگتے, دعائیں کرنے لگتے, اللہ کے سامنے رو رو کر کے, گڑ گڑا کر کے دعائیں مانگتے, قیامت کی ہولناکیوں سے بچنے کی اللہ سے پناہ مانگا کرتے تھے. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا,
کہ ان کے پہلو کبھی بستروں پہ ٹکتے نہیں ہیں، بستروں سے اٹھ جاتے ہیں اپنے رب کو ایک امید کے ساتھ اور ڈرتے ہوئے پکارتے ہیں، اور اس کا اثر ان کی زندگیوں پہ ایسے ہوتا ہے کہ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنفِقُونَ، جو کچھ ہم نے دیا اس کو ہماری رضا کی خاطر اللہ کے راستے میں خرچ کرتے چلے جاتے ہیں۔ معزز حاضرین، اس ڈر کے ہمیں پیدا کرنے کی ضرورت ہے، بلکہ اس ڈر کو ہمیشہ اپنے اندر ہمیں زندہ رکھنے کی ضرورت ہے۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ نبی آپ کہہ دیجئے کہ مجھے اس بات کا ڈر لگا ہے کہ آج میں کسی اللہ کی نافرمانی کا شکار ہو جاؤں، تو مجھے ڈر اس بات کا ہے کہ یوم عظیم جب آئے گا، قیامت کا دن جب آئے گا، اس دن میں اللہ کو کیا منہ دکھاؤں گا، کیا حساب و کتاب میں اللہ کو دے پاؤں گا۔ ان نخاف من ربنا یوما عبوسا قمطریرا، مومنوں کے تعلق سے اللہ نے کہا کہ یہ لوگ وہ ہیں جو کہتے ہیں کہ ہم اپنے رب سے ڈرتے ہیں، اپنے رب سے ڈرتے ہیں، یوما عبوسا قمطریرا، ایسے دن سے کہ جس دن کوئی کسی کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیکھ نہیں پائے گا، ہر کوئی اپنی اپنی نجات کے فکر میں ہوگا، ہر کوئی اپنی اپنی نجات کے فکر میں لگا رہے گا، ایک دوسرے کو دیکھ کر کے منہ پھیر لیں گے۔ یوم یفر المرء من ابیہ وامیہ واخیہ وصاحبتہ وبنیہ، کہ جس کو دنیا میں آپ نے بے حد چاہا، جس کو دنیا میں آپ نے اپنی جان سے بڑھ کے چاہا، جس کے لیے دنیا میں اپنی آپ نے جان تک قربان کرنے کا ارادہ رکھا، قربان کر دی، قیامت کا دن ہوگا تو منہ موڑ کے نکل جائیں گے۔ بھائی اپنے بھائی کو چھوڑ دے گا، شوہر اپنی بیوی کو چھوڑ دے گی، بیوی اپنے شوہر کو چھوڑ دے گی، باپ اپنے بچوں کو چھوڑ دے گا، بچہ اپنے باپ کو سامنے دیکھ کر کے ہٹ جائے گا۔ ایسا ہولناک دن ہوگا کہ جس وقت دودھ پلاتی بچیاں بھی اپنے، دودھ پلاتی عورتوں بھی اپنے بچوں کو چھوڑ دیں گی۔ ایسے عظیم دن کا ڈر ہمیں پالنا چاہیے، ایسے عظیم دن کا ڈر جب تک ہمارے دلوں میں نہ ہو، یاد رکھے ہم سے نیکیاں بڑی کم ہوں گی، ہم سے برائیاں بڑی زیادہ ہوں گی۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے تھے والله لو تعلمون ما اعلم لضحكتم قليلا ولا بكيتم كثيرا، قسم اللہ کی اگر تم لوگوں کو وہ علم حاصل ہو جائے، ویسا علم تمہیں مل جائے، ویسا یقین تمہیں ہو جائے جیسا یقین مجھے ہے، جو علم مجھے ہے جیسا علم مجھے ہے، لضحكتم قليلا، تمہاری ہنسیاں بہت کم ہو جائیں گی، بہت کم تم ہنسو گے، ولا بکیتم کثیرا، تم بہت زیادہ رو گے، تمہاری زندگی میں رونا زیادہ ہو جائے گا، ہنسنا کم ہو جائے گا، اگر حقیقت کو تم جان لو کہ تمہاری زندگی کی حقیقت کیا ہے، آخرت کی حقیقت کیا ہے۔ اسی غفلت نے ہمیں غفلت کا شکار بنا دیا ہے، اسی غفلت کا ہم شکار ہیں۔ قیامت کا دن، اس کے ہولناکیاں ہمیں یا تو نہیں پتا ہے، یا پھر دنیا نے ہمیں اتنا غافل کر دیا کہ اس دن کی یاد ہمارے دلوں میں نہیں رہتی، کچھ بھی کر لیتے ہیں، کچھ بھی کہہ دیتے ہیں، ہمیں حساب و کتاب کا ڈر نہیں ہوتا، ہمیں اللہ کے خوف کا ڈر نہیں ہوتا، ہمیں اللہ کا خوف نہیں ہوتا۔ مسجد حاضرین، امام حسن رحمہ اللہ کہا کرتے تھے ان المؤمنین قوم زلت منهم الاسماء والابصار والابدان حتى حسبهم الجاهل مرضى، مؤمنین وہ ہوتے ہیں کہ جن کی آنکھیں، جن کے کان، جن کے بدن بالکل نرم ہوتے ہیں، اللہ کے ڈر سے ان پہ ایک رقت طاری ہوتی ہے، ایک نرمی طاری ہوتی ہے، اور جاہل دیکھ کر کے ان کو بیمار سمجھ بیٹھتا ہے۔ یہ مومنوں کی صفات ہوتی ہیں، یہ مومنوں کی صفات ہوتی ہیں۔ بکیر بیان کرتے ہیں کہ ابراہیم نخعی رحمہ اللہ نے کہا ينبغي لمن لم يحزن في الدنيا ان يخاف ان يكون من اهل النار، کہ جو آدمی اس دنیا میں ڈرتا نہیں ہے، غم نہیں کرتا ہے، اسے اس بات سے ڈرنا چاہیے کہ کہیں وہ جہنمی نہ ہو جائے۔ معزز حاضرین، اللہ کا ڈر، قیامت کے دن کا ڈر ہمیں اپنے دلوں میں ہمیشہ رکھنا چاہیے۔
یہ جب تک دل یہ ڈر ہمارے دلوں میں ہوگا ہمارے اعمال درست ہوں گے, ہماری زبان درست ہوگی, ہماری زندگی درست ہوگی, ہمارا کہنا درست ہوگا, ہمارا سننا درست ہوگا. اور جب یہ ڈر ہمارے دلوں سے نکل جائے تو یاد رکھیں نہ ہمیں بھلائی پتا چلے گی, نہ ہمیں برائی پتا چلے گی, نہ ہمیں اچھا اچھا لگے گا, نہ برا برا لگے گا, بلکہ ہماری مثال جانوروں کی سی مثال ہوگی, جانوروں کی سی مثال ہوگی, جس کو اللہ نے قرآن مجید میں کہا اولئک کالانعام, اولئک کالانعام, یہ بالکل جانوروں جیسے ہو چکے ہیں, جانوروں جیسے ہو چکے ہیں. بلکہ جانور تو بہتر ہیں, وہ اپنے زندگی کے مقصد کو جانتے ہیں, زندگی کے مقصد کو سمجھتے ہیں, اللہ کے ذکر میں وہ رہتے ہیں, اللہ کی یاد میں وہ رہتے ہیں, اللہ کی نافرمانیوں میں نہیں پڑتے, اللہ کی نافرمانیاں وہ نہیں کرتے. اسی لیے اللہ نے کہا اولئک کالانعام بل ہم اضل, یہ جانور نہیں بلکہ جانور سے گئے گزرے ہیں, جانور سے گئے گزرے ہیں, جو صرف اپنا نفع دیکھتا ہے, اپنا فائدہ دیکھتا ہے, اپنا دیکھتا ہے, کسی اور کا نہیں دیکھتا. نہ حلال و حرام کی تمیز ہوتی ہے, نہ صحیح غلط کی تمیز ہوتی ہے, نہ ایمان و نفاق کی تمیز ہوتی ہے, بس کہ بلکہ بس اس کے سامنے اس کا نفع اس کا فائدہ ہوتا ہے. معزز حاضرین, ہماری زندگیاں بڑے افسوس کے ساتھ اسی طرف گامزن ہیں, اسی طرف چل پڑی ہیں. معزز حاضرین, اللہ سے اللہ کا خوف مانگیں, قیامت کے دن کا اللہ تعالیٰ سے طلب کریں, اللہ سے مطالبہ کریں. وہ چاہے تو ہمارے دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا کرا سکتا ہے, قیامت کے دن کا ڈر پیدا کرا سکتا ہے. اور جن دلوں سے یہ ڈر نکل جائے, جن دلوں سے ڈر نکل جائے, یاد رکھیں وہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے, ان کی زندگیوں میں کبھی کامیابی نہیں آ سکتی. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جیسے کہا لو تعلمون ما اعلم, اگر تم وہ جان لو جو میں جانتا ہوں, لضحکتم قلیلا, بہت کم ہنسو گے, بہت زیادہ رونے لگو گے. تو معزز حاضرین, اس قیامت کے دن کا علم حقیقی معنوں میں ہمیں حاصل کرنا چاہیے, اور ہمیشہ اپنے دلوں میں استحضار ہونا چاہیے, ہمیشہ اپنے دلوں میں اس ڈر کو ہمیں حاضر رکھنا چاہیے کہ اس دن ہمیں اللہ کے سامنے جانا ہے, حساب و کتاب دینا ہے. اللہ کے سامنے ہمیں اپنے تمام کیے کرے کا, ہمارے تمام کہے سنے کا حساب و کتاب دینا پڑے گا. اور ہم نے کیا جواب تیار کر رکھا ہے؟ یہ جواب کی تیاری حقیقی معنوں میں اسی وقت ہم سے ہو سکتی ہے جب ہمارے دلوں پر, ہمارے اعضاء پر قیامت کے دن کی ہولناکیاں ہوں, قیامت کے دن کا ڈر ہمارے دلوں میں ہو. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قیامت کے دن کی ڈر اور خوف کو اپنے دلوں پر ہمیشہ طاری رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے. جو کچھ ہم کہتے ہیں کرتے ہیں, کہنے کرنے سے پہلے اللہ کے سامنے اس کے حساب و کتاب دینے کو ہمیں سوچ لی کہ اللہ توفیق نصیب فرمائے, اللہ تعالیٰ ہمیں نفع بخش بنائے, اللہ تعالیٰ ہماری زندگی کے مقصد کو ہمیں جاننے کی توفیق نصیب فرمائے, اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے اللہ کے ڈر اللہ کے خوف کے ساتھ قیامت کے دن کی ہولناکیوں کو اپنی نظروں کے سامنے رکھ کر کے اپنے اعمال کا, اپنے اقوال کا محاسبہ کرنے والا بنائے, زندہ رکھے. اور جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے, اور سوء خاتمہ سے اللہ تعالی ہماری حفاظت فرمائے. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. معزز حاضرین, قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَىٰ أَجَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَّدَّقَ وَأَكُن مِّنَ الصَّالِحِينَ. کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرو, خرچ کرتے رہو, جو کچھ ہم نے تم کو دیا ہے, جو کچھ ہے وہ اللہ ہی کا دیا ہوا ہے, اس کو خرچ کرتے رہو, قبل اس کے کہ کسی کو اچانک موت آئے, موت آنے پر قیامت کو یاد کرنے لگے, ہولناکیوں کو یاد کرنے لگے, موت آنے پر حساب و کتاب اس کے ذہن میں آ جائے, اور تب وہ جا کر کے اللہ سے کہنے لگے لولا اخرتنی الی اجل قریب, اے اللہ تھوڑی سی مہلت چاہیے, تھوڑا سا وقت چاہیے, تھوڑا سا وقت چاہیے.
فاصدق میں صدقہ کر لوں گا، خیرات کر لوں گا، نیکیاں کر لوں گا، نیک ہو جاؤں گا، بھلا ہو جاؤں گا. ولن يؤخر الله نفسا الى اجلها، اللہ جواب میں کہتے ہیں کہ جب کسی کا وقت آ جاتا ہے تو اللہ کبھی کسی کے وقت میں تاخیر نہیں کرتے، کسی کو مہلت نہیں دی جاتی. تو معزز حاضرین، قیامت کی تیاری کریں قبل اس کے کہ ہم افسوس کریں کہ ہم نے یہ کیا ہوتا وہ کیا ہوتا. نیکیوں کی طرف بڑھیں، بھلائیوں کی طرف بڑھیں. اور اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے صدقے کا خاص طور پر ذکر کیا ہے، صدقہ و خیرات کریں. معزز حاضرین، دیکھیے اس مسجد کی تعمیر کا سلسلہ شروع ہوا ہے. آپ اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے، اگر آپ اپنے جیب سے ایک پیسہ بھی خرچ نہ کریں نہ کریں، کچھ مہینے گزریں گے اللہ تعالیٰ اپنے گھر کی تعمیر کرا دے گا، گھر کھڑا ہو جائے گا. اللہ کی ذات پر یقین ہے کہ کام مکمل ہوتے رہے گا. کوئی تجربہ کرنا تجربہ کر کے دیکھ لے، اپنے جیب سے ایک پیسہ نہ دے لیکن اللہ گھر کی تعمیر کرے گا. لیکن آزمائش کے یہاں پہ کیا ہے، مطالبہ ہم سے کیا ہے کہ ہم اس میں کتنا حصہ لگا کر کے اللہ کے گھر کی تعمیر میں حصہ دار بن سکتے ہیں. اللہ کی سنت ہے، اللہ کے فیصلے ہیں، ہو کے رہیں گے، لیکن کون اس میں اپنا کتنا حصہ لگائے، کون کتنا خرچ کر کے اپنا ذخیرہ آخرت بنا لے، اس کی ضرورت ہے. جیسا کہ ہم دیکھ رہے ہیں ابھی کہ ہم ٹن شیڈ کے نیچے ہیں، مختصر مدت کے لیے یہاں پہ ہوں گے، پھر اللہ کے فضل و کرم سے اور ان لوگوں کے خرچ سے جن کو اللہ نے خاص توفیق ہوگی، اللہ کے ایک عظیم الشان گھر میں داخل ہوں گے باذن اللہ جل فی علا. تو معزز حاضرین، آپ میں سے جس کو جتنی جو طاقت ہے، جتنا دے سکتا ہے، اللہ نے جو اسے دیا ہے، اور اگر خود اپنے جیب سے نہ دے سکے تو جس سے دلا سکتا ہے، جو کر سکتا ہے، آگے بڑھ کر کے اللہ کے گھر کی تعمیر میں حصہ لے. کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ من بنا للہ مسجدا بنا اللہ له بیتا فی الجنہ، کہ جو آدمی اللہ کے لیے مسجد تعمیر کر دے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں گھر تعمیر کرتے ہیں. ضروری نہیں کہ پوری مسجد آپ کے پیسوں سے بنی ہو. بعض روایات میں آتا ہے کمف حسقتا، ایک پرندے کے چھوٹے سے انڈے کے برابر بھی کیوں نہ ہو، اتنا بھی اگر کوئی خرچ کر دے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں گھر کی ضمانت دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ گھر میں جنت کی تعمیر کا اس سے وعدہ کرتے ہیں. تو جس کی جو طاقت ہے اللہ کے راستے میں خرچ کریں، اس گھر کی جتنی جلدی ہو سکے اللہ کے گھر کی تعمیر میں، اللہ کے گھر کی تکمیل میں آپ حصہ لگائیں. اور یاد رکھیں، جو دیں گے اللہ تعالیٰ اس کا بدلہ بے حساب و کتاب آپ کو دے گا، بے حساب و کتاب آپ کو دے گا. لیکن شرط یہ ہے کہ پورے اخلاص کے ساتھ دیں. اخلاص کے ساتھ دیا ہوا اللہ قبول کرتا ہے، دکھاوے کا دیا اگرچہ دنیا میں آپ نے لاکھوں دے دیا ہو، اللہ قبول نہیں کرتا. اور پاک مال دے، حلال مال دے، حلال مال بڑا بابرکت مال ہوتا ہے. ان اللہ طیب لا یقبل الا طیبا، اللہ تعالیٰ طیب ہے، پاک ہے، اللہ پاک مال کو قبول کرتا ہے. اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ تم میں سے اگر کوئی صدقہ دے تو اللہ تعالیٰ اس صدقے کو ویسے پال کر بڑا کرتا ہے جیسے کسی کے پاس جانور ہو، جانور کو بچہ پیدا ہو تو بچے کو پال کر کے بڑا جانور جیسے بندہ بناتا ہے، اللہ تعالیٰ ویسے ہی اس کے چھوٹے سے صدقے کو پال کر کے قیامت کے دن بڑی مقدار میں کر کے دے گا. تو معزز حاضرین، جو جتنا کر سکتا ہو اللہ کے راستے میں خرچ کریں، اللہ کے گھر کی تعمیر میں خرچ کریں، احتساب کریں، ثواب کی امید کریں، اپنی طرف سے دیں، اپنے والدین کی طرف سے دیں، اپنے باپ دادا کی طرف سے دیں. یاد رکھیں، اولاد کا صدقہ والدین کو ضرور پہنچتا ہے، اولاد کا کیا ہوا خرچ والدین کو ثواب کی شکل میں ضرور ملتا ہے. ایسے موقع بار بار نہیں آتے یا توفیق بار بار نہیں ہوتی، توفیق بار بار نہیں ہوتی. تو معزز حاضرین، اللہ کے راستے میں خرچ کریں، اللہ کے گھر کی تعمیر میں آپ جتنا جو لگا سکتے ہوں لگائیں، ماہانہ لگائیں، ہفتہ واری لگائیں، یکمشت لگائیں، جو کر سکتے ہوں آپ کریں. ہو سکتا ہے ہر جمعہ آپ کو خطاب میں یہ سننے کو ملے کہ آپ کو دینا ہے، تو آپ ذہن بنا لیں کہ ہر جمعہ مجھے اپنے پیسوں میں سے کچھ نہ کچھ دینا ضرور ہے. تو اللہ تعالیٰ آپ کے مال میں برکت دے گا، آپ کے گھروں میں برکت دے گا، آپ کی زندگیوں میں برکت دے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ کے راہ میں خرچ کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، اور خرچ کرنے والوں کے خرچے کو اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. اور یہ بڑا کام جو لے کر نکلے ہیں، بڑا خرچہ ہے، 10 کروڑ کے آس پاس کا خرچ ہوگا،
ذمہ دار مسجد کے اور آپ لوگ سب اس میں ساتھ ہیں سب اس میں شامل ہیں کیونکہ آپ لوگ یہاں کے مصلی ہیں آپ سب مل کر کے جس کام کو لے کر کے اٹھے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کام کو مکمل فرمائے غیبی مدد سے اللہ تعالیٰ اس کی تکمیل فرمائے اور اللہ تعالیٰ آپ کی ان کوششوں کو قبول فرمائے آمین ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون